बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबकी खिदमत में पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर जहां जहां हैं आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। इस वक्त मुझे उन सारे पाकिस्तानियों से जो इटली में हैं और जो स्पेन में हैं उनसे अपनी मोहब्बत का इजहार भी करना है और अपने रब से उन सब के लिए इल्तिजा करनी है कि आप अपने बेटों और बेटियों के सरों पे कायम दायम रहो और आप उस सारी मुश्किल से निकल और खैर खैरियत से जो इस वक्त इटली में बहुत ज़्यादा फैली हुई है। मुझे उन सारे अपने करम फरमाओं का, चूँकि मेरे तो बहुत ज़्यादा जानने वाले हैं इटली में कि जो इतने सालों से ना सिर्फ काउंसलिंग के लिए मशवरे के लिए रब्ता करते हैं, तो उनकी खुशियाँ भी तो मेरी खुशियाँ हैं, उनके दुख भी तो मेरे दुख हैं। आप लोग इस वक्त वाक़तन परेशानी में हो और परेशानियाँ दुआओं से कम हो जाती हैं, अंदर से ढारस भी बनती है और मेरा रब आपके लिए आसानियाँ करे और इसी में से आपके लिए खैर बरामद करे। जो घर पे हैं तो कुछ पढ़ते भी रहिए, घर पे हैं तो कुछ दुआ भी करते रहिए, घर पे हैं तो अल्लाह से थोड़ा करीब भी हो जाइए, क्योंकि जब हम उससे मोहब्बत का इजहार करते हैं, उससे डरते हैं, उससे कुछ चाहते हैं तो उसकी खुशी और हमको ज़रूर मिलती है, अता होती है। खातिन हज़रात, आज का मौजू बहुत मज़े का है। जब बेटियाँ मुँह को आने लगें तो फिर माएँ क्या करें। ये बेटियां वो होती हैं जो 9वीं और 10वीं में, 11वीं और 12वीं में, आमतौर पे ये जो 4 साल का स्पैन है इसमें बच्चियां बड़ी हो रही होती हैं और बड़ी होने के साथ साथ उनके आइडियल बन रहे होते हैं। चूँकि उनका एक्सपोजर अपने घर से निकल रहा होता है, घर में वालिद दिखने में, कभी कभी मिलने में इतना एक्सपोजर होता है, माँ से थोड़ा ज़्यादा होता है, पर माँ चूँकि टॉन्ट बहुत मारती है तो माँ से ज़रा सा डिस्टेंस होने लगता है। तो अब अगर तो बदकिस्मती से आपको सहेलियां बुरी मिल गई, टॉक्सिक किस्म की, तो फिर आपकी ज़िंदगी की पूरी डिक्शन बदल जाएगी। ये बच्चियां जितनी खूबसूरत हों, जितनी प्यारी हों, जब उनसे लफ्ज़ निकलते हैं तो वो निकलते हैं जो सुने हों अपनी क्लास फेलो से, वो अपनी बहनों से कैसे बात करती हैं, वो अपने भाइयों से क्या ट्रीट करती हैं, वो अपने माँ बाप की गैर मौजूदगी में उनसे क्या कहती हैं। सो टॉक्सिक वो होता है जो जहर भरा हो जाए, जो आपके लिए अनएक्सेप्टेबल होता है, आपके लिए काबिल कबूल नहीं होता, आपको तकलीफ़ देता है। तो माँ क्या करे? टॉलरेट कर सकती है, नंबर 1। नंबर 2, ओवरलुक कर सकती है। नंबर 3, अपने दिल पे जबर करके सब्र कर सकती है। नंबर 4, अपनी दुनिया बर्बाद कर सकती है। नंबर 5, अपनी आखिरत भी बर्बाद कर सकती है। और नंबर 6, थोड़ी सी बुरी बन के इसकी रेमेडी या उसका हल ढूंढ सकती है। सो 6 में से किसी एक को तो आपको कबूल करना पड़ेगा। जो माएँ चाहती हैं कि वो बुरी न बने तो उनकी औलाद बुरी बन जाती है। ये मैं कोई रवा रवी में बात नहीं कह रहा, याद रखिएगा। औलाद को हो या फूलों की बेल को जब हम काटते हैं तो इसकी शक्ल होती है, जब इसको ट्रिम करते हैं तो ये शक्ल निकालते हैं, अदरवाइज फिर ये डी शेप हो जाते हैं, बद शक्ल हो जाते हैं, आपके काम के नहीं रहते। आज हमने दोपहर में क्या किया कि अपने लॉन में एक लाइव वीडियो की, तो उसामा से मैंने कहा कि जब मैं कर रहा हूँगा तो जो पौधा मैंने को 8 साल पहले वहाँ लगाया था गुलाब का, वो माशाल्लाह बहुत भरा है, वो चूँकि बाप है उसी की मैंने कलमें ले लेके पूरे लॉन में लगाई हैं। लॉन मेरा कोई 10 एक मरले का है, तो उसमें यानी यूँ समझो कि 250 मुरब्बा गज़ का, तो उसमें फिर चारों तरफ बेशुमार अच्छा हर साल की उनकी उम्र बढ़ती है, पत्तियां आती हैं, वो शगुफे खिलते हैं, फिर फूल खिलते हैं। वो सारा उनका बड़े होने का अमल बिल्कुल बेटियों के बड़े होने का अमल जैसा होता है। तो जो घर में हमारे वो है बच्चों की स्लाइड, उसकी मैंने निकाली, जो सीढ़ी है तो मेरे कद के बराबर है, फिर उस पर मैं चढ़ा। तो अब सोचिए कि 5 फुट 8 इंच ये, 5 फुट 8 इंच वो, 12, और इसे 3 फुट ऊंचा था। कुछ शाखें मैंने छोड़ दी थी। गुलाब की पौधे की जो शाखें हैं, ये इसका तना नहीं होता, तना बड़ा दरख्त का होता है, पर जिस शाख पे ये फूल ऊपर मैं 16 फुट पे गया तो वो बाकायदा मोटा हो गया हुआ है। सारा फूल काटता रहा, उसको मैंने नहीं काटा। अब उसके ऊपर 3 गुलाब खिले हुए थे 16 फुट ऊंचे, यानी तकरीबन जो हमारी छत की मुंडेर है उससे भी ऊपर, और 8-10 फूल थे जो दीवार के बाहर थे, फूल थे गुलाब खुशबूदार, मेरे किस काम के। काटा मैंने उनको नहीं, मेरे सामने बढ़े, बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए। उसी पौधे से वो ग़िज़ा लेते हैं, उसी पौधे से पानी लेते हैं, उसी का वो हिस्सा है।
لیکن آپ کے گھر میں یا آپ کی زندگی میں آپ کے سکھ میں وہ ان کا حصہ نہیں بن سکتا. کون روز سیڑھی لگا کے اوپر جائے گا اور اس کو توڑے گا یا واپس لے کے آئے گا؟ سو جو بچوں کو اور خاص طور پہ بچیوں کو جب ہم ٹرم نہیں کرتے تو پھر یہ آپ کے سامنے دیکھتی ہی دیکھتی ان کی بیلیں بڑی ہو جاتی ہیں اور دیوار سے پار ہو جاتی ہیں. وہ ٹاکسک بھی بنتی ہیں, وہ بدتمیز بھی بنتی ہیں, وہ بد تہذیب بھی بنتی ہیں, وہ آپ کے آگے بات بھی کرنے لگتی ہیں. کیا روز شکایت کریں گی؟ بیٹیوں کو مارا نہیں جاتا. ہماری سوسائٹی میں خاص طور پہ ہماری معاشرت میں ہمارے ماں باپ تو ہمیشہ بتاتے تھے بیٹیوں پہ ہاتھ بھی نہیں اٹھانا. سو نہ باپ اٹھاتا ہے نہ بھائی اٹھاتا ہے. کبھی بہت ہو تو آپ ناراض ہو جائیں گے, غصہ کر لیں گے, لیکن اگر اس کی طبیعت کی وہ جو باہر سے اس نے سیکھ ہے وہ اس نے مکمل جاری رکھی تو کالج میں جا کے آپ کے قابو نہیں آئے گی, یونیورسٹی جا کے تو بالکل بے قابو ہو جائے گی, اور پھر شادی کے بعد وہاں سے گلے ہی گلے آئیں گے, شکوے آئیں گے, اس لیے کہ زبان کی نوک پہ جو ہے اس کے منہ سے نکل جاتا ہے. اس کے جو دل میں اچھا برا ہوتا ہے وہ کہہ دیتی ہے. وہ نہ ماں کا لحاظ کرتی ہے, جب ماں کا نہیں کرے گی تو کل باپ کا بھی نہیں کرے گی, اور بہن بھائیوں پہ بھی اس کا ہاتھ رواں رہے گا سختی کے لیے. یہ جو ایک خاص طرح کی ایڈکشن ہو جاتی ہے, یہ ایک زوم ہوتا ہے کہ میں بڑی ہو رہی ہوں تو nobody has, کسی کے پاس بھی کوئی میرے آگے کیا چیز ہے, چونکہ میں پڑھ رہی ہوں, میں اچھی لگ رہی ہوں, میں خوبصورت لگ رہی ہوں. اسے اپنے حسن کا بھی مان ہوتا ہے, اپنے علم کا بھی مان ہوتا ہے, اپنے کپڑوں کا بھی مان ہوتا ہے, اپنے گھر کا بھی اور ماں باپ کا بھی مان ہوتا ہے, پر انہی کا مان توڑ دیتی ہیں. سو یاد رکھیے گا جب بچیاں منہ کو آنے لگیں تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کو بہت سمجھداری کے ساتھ اس کو ہینڈل کرنا ہوتا ہے, اس ایشو کو ایڈریس کرنا ہے. اس کو اوور لک مت کیجئے, اس کو اگنور مت کیجئے. آپ کی دنیا بھی برباد ہوگی اور آپ کی آخرت کا بھی بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا, چونکہ بھی آخرت ہم نے دیکھی نہیں ہے, پر اس کا سارا پھل اسی بیج سے جڑا ہوا ہوتا ہے. ربنا آتنا فی الدنیا وفی الآخرہ حسنہ. یہاں جو کچھ ہمیں یہاں بھی خیر چاہیے, وہاں بھی چاہیے, پر یہاں اگر بچے آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں تو خیر کہاں سے آئے گی؟ کیونکہ آپ کی اکیلی زندگی کی خیر تو ٹوٹل خیر نہیں ہوتی, خیر سارے رشتوں کے ساتھ جڑی ہوئی اور بندھی ہوئی ہوتی ہے. سو اے پیارے لوگوں, میرے رب نے آپ کو صاحب اولاد بنایا, اور جن کو یہ بیٹیاں دیں, سیانے کہتے ہیں بیٹیاں اللہ تعالیٰ خوش بختوں کو دیتا ہے, بدبختوں کو بیٹیاں نہیں دیتا. ان کو پالنا بہت مشکل اور صبر آزما ہوتا ہے, پر ان کو کبھی موز اور گھوڑیاں مت بننے دیجیے, کیونکہ جب یہ موز اور بنتی ہیں تو پھر سب سے پہلے آپ ہی کا دل ٹوٹتا ہے, پھر آپ ہی پہ الزام آتا ہے, پھر آپ ہی کو سننا پڑتا ہے. کیونکہ اپنے گھر میں بھی جا کے پھر نہ تو ان سے زبان رکتی ہے, نہ کلام رکتا ہے, نہ ان کو لحاظ کرنا آپ آتا ہے, نہ ان کو دل رکھنا آپ آتا ہے. ہم ان کے کریکٹر کی بات ابھی نہیں کر رہے, ہم تو ان کے مزاج کی بات کر رہے ہیں. مزاج میں خرابی ہو تو ہی بچے منہ کو آتے ہیں. منہ در منہ ہم تب کہتے ہیں کہ غلطی کی آپ نے کہا اور اس نے آگے سے کہا تو آپ نے پھر سمجھایا, پھر کیا ہوا, آپ نے پھر سمجھایا کسی اور موقع پہ, تو آپ کیا پیچھے پڑی رہتی ہیں یا پیچھے پڑے رہتے ہو؟ آپ نے پھر کبھی سمجھایا تو آگے سے جواب آیا. کیا مصیبت ہے, زندگی گزارنے بھی نہیں دیتے. اب جتنے یہ جملے ہیں یہ سارے ٹاکسک ہیں. ان کے ہر جملے کو سننے کے بعد غصہ اپنی جگہ پہ, لیکن فوراً کوشش کریں کہ کچھ دیر کے بعد بیٹی کو سمجھا پائیں کہ بیٹا یہ غلط کیا, سوری بولو, اگلی دفعہ یہ جملہ نہیں بولنا. یہ جو تو یہ اس وقت کبھی کبھی تو جی جاتا گردن ان کی بندہ اڑا دے, اتنا وہ زہر لگتا ہے, اتنا برا. اگر کسی عزیز کے سامنے اس نے آپ کی توہین کر دی جملے کہہ کے, تو تب آپ کیا کرو گے؟ تو بہتر جو ہوتا کہ ایک تو ان کو ساتھ ساتھ ایکسکیوز کرنا, اپنی غلطی کو ماننا بھی سکھائیے, اس سے ریٹریٹ کرنا بھی سکھائیے کہ آئندہ یہ نہیں کرنا. تیسرا ان کو بتائیے ساتھ ساتھ کہ میرے پیارے بچے, جب تو یہ کہتی ہے تو اپنی ہی زندگی کی پینٹنگ کو بد رنگ کر دیتی ہے. اچھی خاصی شکل بنی ہوتی ہے, تم اس پہ ایکسٹرا بدتمیزی کا جو پینٹ ہے وہ انڈیل دیتی ہو, تو ساری شکل بگڑ جاتی ہے. بچے اللہ کا تحفہ ہیں, آپ کی زندگی کا حسن ہے, اور بیٹیاں تو ہماری خوشی ہیں, ہماری محبت ہیں. یہ ایسے فریم میں بڑی ہوں, تربیت پائیں کہ ہماری جنت کا باعث بن جائے. اور اگر دنیا بھی ہماری جنت بن جائے ان کی وجہ سے, تو آپ پھر سوچئے کتنی خوش بختی آپ کو محسوس ہو. آپ سلامت رہو, آپ کی بیٹیاں بھی سلامت رہیں.
اور آپ کے اگر منہ کو آتی ہیں تو ذرا رک جائیں, آپ ان کو سلیقے سے طریقے سے روک پائیں تاکہ آپ کی زندگی بھی بہتر رہے اور ان کی بھی بہتر رہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.